اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. تمام قسم کی تعریف، حمد و ثنا، بڑھائی، کبریائی، تنہائی، بادشاہی، اللہ العلام ذو الجلال والاکرام کی ذات کے لیے جو اکیلا اس پوری کائنات کا خالق، مالک اور قابض ہے، بے شمار، لا تعداد، بے حد و حساب، درود و سلام امام الانبیاء، اکرم الانبیاء، افضل الانبیاء، خاتم النبیین، رحمت للعالمین، آمنا کے لال جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات مبارکہ مطہرہ پر. میرے عزیز ساتھیوں، دوستو، بھائیوں، دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کے ولی موجود ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے کئی ولی اس دنیا سے جا بھی چکے ہیں. اب اس دنیا کے اندر جو بھی انسان اللہ کے کسی بھی ولی کے ساتھ دعا
دشمنی رکھتا ہے، بغض رکھتا ہے، حسد رکھتا ہے، گویا کہ یہ انسان اللہ تعالیٰ سے اعلان جنگ کرتا ہے، کیونکہ صحیح بخاری کی حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے من عاد لی ولیا فقد آذنته بالحد، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو انسان دنیا کے اندر میرے کسی ولی کے ساتھ دشمنی رکھتا ہے، بغض رکھتا ہے، حسد رکھتا ہے، میرے کسی ولی کو وہ تکلیف پہنچاتا ہے، ایذا پہنچاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں اس انسان کے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہوں، یعنی اللہ کے ولی کے ساتھ دشمنی، اللہ کے ولی کے ساتھ بغض، حسد، گویا کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اعلان جنگ۔ اب اللہ کے ولیوں کی صفات، اللہ کے ولی کون ہیں؟ آج جو مسلمان ہیں ان کی نظر میں ولی کون ہیں؟ اور اللہ کے قرآن نے ولی کنہیں، اللہ تعالیٰ کے قرآن نے ولی کن انسانوں کو کہا ہے؟ ہمارے نزدیک کون ولی ہے اور اللہ کے ہاں کون ولی ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں، فرقان حمید میں ولیوں کی صفات بیان کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، فرمایا خبردار اللہ کے ولی وہ ہیں، اللہ کے دوست وہ ہیں، فرمایا لا خوف علیہم ان پر کوئی خوف نہیں ہوگا، ولا هم يحزنون اور فرمایا وہ غم زدہ بھی نہیں ہوں گے۔ آگے اللہ نے اگلی آیت میں ان کی دو صفات کا ذکر کیا، فرمایا کون ولی ہیں؟ فرمایا الذین آمنوا وکانوا یتقون، جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں اور جن کی دلوں میں اللہ کا ڈر ہے، اللہ کا خوف ہے، یہ اللہ کے ولی ہیں۔ ہماری نظر میں وہ ولی ہیں، ہم انہیں ولی کہتے ہیں جو اپنا جسم بھی نہیں ڈھانپتے، ہم انہیں ولی کہتے ہیں۔ ہمارے نزدیک مزاروں کے پجاری، چرسی بھنگی، ہمارے نزدیک یہ ولی ہیں، لیکن اللہ نے کن کو ولی کہا ہے؟ فرمایا وہ ولی ہیں جو مجھ پر ایمان لاتے ہیں اور جن کی دلوں میں میرا خوف ہے، میرا ڈر ہے۔
یہ اللہ کے ولی ہیں۔ قرآن مجید فرقان حمید میں ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے واللہ ولی المتقین، فرمایا اللہ تعالیٰ ان کا دوست ہے جو لوگ اللہ سے ڈرتے ہیں۔ واللہ ولی المؤمنین، جن کے دلوں میں اللہ کا ڈر ہے، اللہ کا خوف ہے، جو مومن ہیں، جو اللہ کی ذات پر ایمان لاتے ہیں، اللہ کہتا ہے کہ اللہ ان کا دوست ہے، یہ اللہ کے ولی ہیں، اللہ نے انہیں ولی کہا ہے۔ ان آیات میں اللہ نے ولیوں کی دو صفات بیان کی، ایک یہ کہ وہ اللہ پر ایمان لاتے ہیں، دوسری صفت کہ ان کے دلوں میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے، اللہ کا خوف ہوتا ہے، تقویٰ اور پرہیزگاری ہوتی ہے۔ اور اللہ کے سب سے بڑے ولی کون ہیں؟ صحابہ کرام۔ صحابہ کرام سے بڑھ کر اس امت میں اور کوئی بڑا ولی نہیں ہو سکتا، صحابہ کرام سب سے بڑے ولی ہیں اس امت میں۔ جو اس امت کے سب سے بڑے ولی ہیں آج انہیں برا بلا کہا جا رہا ہے، جو اللہ سبحانہ و تعالی کی وحی کے پہلے مخاطب ہیں ہم انہیں برا بلا کہتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اب آپ ایک مثال لیجیے، یہ مسجد ہے، اللہ کا گھر ہے، کوئی بندہ کہے کہ یہ مسجد نہیں ہے، یہ مندر ہے، یہ مسجد نہیں یہ مندر ہے، یقین بتائیے کیا اس انسان کے ملحد اور زندیق ہونے میں کوئی شک ہے؟ نہیں۔ دوسری مثال آب زمزم، آب زمزم کا جو پانی ہے یہ پاک ہے، اللہ تعالی نے آب زمزم کے پانی میں شفا رکھی ہے، کوئی بندہ اٹھ کر کہے کہ آب زمزم کا جو پانی ہے یہ ناپاک ہے، اس میں بیماری ہے، مجھے بتائیے اس انسان کے زندگی اور ملحد ہونے میں کوئی شک ہے؟ کوئی شک نہیں۔ تیسری مثال لیلۃ القدر کی رات ہے، جو مبارک رات ہے، جو عبادت والی رات ہے، کوئی بندہ کہے کہ یہ فضیلت والی رات نہیں ہے، جو بندہ اس رات کو عبادت کرے گا اس کو گناہ ملے گا، مجھے بتائیے اس انسان کے زندیق اور ملحد ہونے میں کوئی شک ہے؟ نہیں۔ اور کوئی بندہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی صداقت کو نہ مانے، اللہ اکبر، جو انسان صحابہ کرام کو معوذ باللہ، ابو بکر صدیق، عمر فاروق، علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ اکبر ظالم کہے، غاصب کہے، کافر کہے، مجھے بتائیے اس انسان کے صدیق اور ملحد ہونے میں کوئی شک ہے؟ نہیں۔ یہ انسان صدیق ہے، یہ انسان جو ہے ملحد ہے، اس کے ملحد اور زندیق ہونے میں کوئی شک نہیں۔
صحابہ کرام کا دفاع کرنا، میرے عزیز بھائیو یہ ہمارا عین ایمان ہے۔ صحابہ کرام کی گستاخی ہو رہی ہو، صحابہ کرام کو برا بلا کہا جا رہا ہو اور ہم آواز نہ اٹھائیں، ہمارے ایمانی غیرت یقین جانیے مر چکی۔ صحابہ کرام کو برا بلا کہا جا، صحابہ کرام کو شب و ستم کا نشانہ بنایا جائے اور ہم خاموش رہیں، صحابہ کرام کا دفاع کرنا ہمارا عین ایمان ہے، کیونکہ صحابہ کرام کا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں دفاع کیا ہے، جس کا اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں دفاع کرے کیا ہم اس کا دفاع نہیں کر سکتے؟ اللہ اکبر، لوگ کہتے ہیں یہ صحابہ کرام کو برا بلا کہتے ہیں، تم انہیں کچھ نہ کہو انتشار ملے گا، معاملات بگڑیں گے۔ یہ صدیق یہ ملحد صحابہ کرام کو برا بلا کہیں اور ہم خاموش رہیں، نہیں، صحابہ کرام کے لیے اللہ کی قسم ہماری جانیں بھی قربان ہیں۔ ان کے لیے ہماری جانیں قربان ہیں، ہم صحابہ کرام کا مرتے دم تک دفاع کرتے رہیں گے، چاہے لوگ ہمیں کچھ بھی کہیں ہم صحابہ کرام کا دفاع کریں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں صحابہ کرام کا دفاع کیا ہے۔ آئیے قرآن مجید فرقان حمید میں سے میں ایک دلیل آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ۔ اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے جب انہیں کہا گیا، لوگوں کو کہا گیا کہ ان کی طرح ایمان لے آؤ، یعنی جس طرح صحابہ کرام ایمان لائے ہیں ان کی طرح ایمان لے آؤ، جب لوگوں کو یہ دعوت دی گئی، منافقین کو یہ دعوت دی گئی، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ، اللہ کا قرآن کہتا ہے منافقین نے آگے سے کیا جواب دیا کہ ہم اس طرح ایمان لے آئے جس طرح یہ بے وقوف لوگ ایمان لائے ہیں۔ نعوذ باللہ، منافقین نے کہا کہ ہم اس طرح ایمان لے آئے جس طرح یہ منافق لوگ ایمان لائے ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کا دفاع کیا، فرمایا انہم ہم السفہاء ولکن لا یعلمون، فرمایا یہی منافق جو ہیں یہ بے وقوف ہیں، یہ جانتے نہیں۔ فرمایا جو صحابہ کرام کو بے وقوف کر رہے ہیں، اللہ کا قرآن کہتا ہے اللہ نے صحابہ کا دفاع کیا اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ منافق بے وقوف ہے، یہ جانتے نہیں۔ اللہ نے صحابہ کرام کا دفاع کیا۔ دوسری دلیل غزوہ تبوک کا موقع، اللہ کے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا اعلان کیا، یعنی اللہ کے حبیب جناب محمد رسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم نے جندے کا اعلان کیا غزوہ تبوک میں، تو صحابہ کرام میں سے کچھ صحابہ کرام نے دل کھول کر خوش دلی کے ساتھ اللہ تعالی کی راہ میں خرچ کیا، مال دیا، اور کچھ صحابہ کرام نے اپنی استطاعت کے مطابق اللہ تعالی کی راہ میں دیا، خرچ کیا۔ یہ منافق لوگ یہ دیکھ رہے تھے، صحابہ کرام میں سے جو خوش دلی کے ساتھ اللہ تعالی کی راہ میں زیادہ مال لے کر آیا، کسی صحابی نے زیادہ مال خرچ کیا تو یہ منافق آپس میں بیچ کر کہنے لگے کہ اللہ تو غنی ہے، یہ اللہ کی راہ میں اتنا مال خرچ کرنے کا کیا فائدہ۔ اور کچھ صحابہ کرام اپنی استطاعت کے مطابق مال لے کر آئے، تھوڑا یعنی جتنی ان کے پاس استطاعت وہ تھوڑا مال لے کر آئے، وہ منافق آپس میں بیٹھ کر باتیں کرنے لگے کہ یہ تھوڑا سا مال اللہ کی راہ میں لے کر آئے ہیں، یہ تھوڑا سا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی کیا ضرورت۔ صحابہ کرام خوش دلی کے ساتھ غزوہ تبوک کے موقع پر اللہ کی راہ میں مال خرچ کر رہے تھے، منافق آپس میں باتیں کر رہے تھے، اللہ نے قرآن نازل کر کے صحابہ کرام کا دفاع کیا۔ اللہ تعالیٰ کا قرآن کہتا ہے الذین یلمزون المطوعین من المؤمنین فی الصدقات والذین لا یجدون، اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ یہ منافق صحابہ کرام کے ساتھ مذاق کر رہے تھے اور اللہ نے ان کے ساتھ مذاق کی۔ آگے قرآن کہتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جن لوگوں نے صحابہ کرام کے ساتھ مذاق کی وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اللہ کا قرآن کہتا ہے، اللہ نے قرآن اتار کر صحابہ کرام کا دفاع کیا اور ان منافقین لوگوں کے لیے فرمایا کہ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یہ قرآن مجید ہے، اللہ تعالی نے صحابہ کرام کے دشمنوں کے ساتھ یہ وعدہ کیا کہ ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اور آج کوئی صحابہ کرام کے خلاف بھونکے، صحابہ کرام کو برا بلا کہے اور ہم خاموش ہیں، صحابہ کا دفاع کرنا ہمارا ایمان ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں صحابہ کرام کا دفاع کیا ہے۔ قرآن مجید پڑھو تو صحیح، جہاں پر اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کا قرآن میں دفاع کیا ہے وہیں پر اللہ تعالیٰ نے صحابیات کا بھی قرآن میں دفاع کیا ہے۔ جو صحابیات ہیں اللہ نے ان کا بھی قرآن مجید میں دفاع کیا ہے۔ اما عائشہ صدیقہ طاہرہ مطہرہ رضی اللہ تعالی عنہا پر تہمت لگی، منافقین نے تہمت لگائی، قرآن مجید اٹھا کر پڑھیں، سورۃ النور کی 17 آیتیں اللہ تعالیٰ نے نازل کر کے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا دفاع کیا۔ اللہ کہا یہ منافق یہ جھوٹے ہیں، فرمایا اما عائشہ صدیقہ سبحانک ھذا بہتان عظیم، اللہ نے قرآن اتار کر اس کی پاکیزگی کی اعلان کہ یہ پاک ہے، یہ صاف، یہ منافق جھوٹے ہیں۔ جہاں پر اللہ نے صحابہ کرام کا دفاع کیا وہیں پر اللہ تعالیٰ نے صحابیات کا بھی قرآن مجید میں دفاع کیا۔
اور آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے صحابہ کرام کا دعویٰ کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کا دفاع کیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کا دفاع کیا. پہلی حدیث, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا ذکر اصحابی فامسکوا, فرمایا اے کائنات کے لوگوں جب تم میرے ساتھیوں کا تذکرہ کرو, ذکر کرو, تو فرمایا انہیں برا بلا نہ کہنا, انہیں برا بلا کہنے سے اپنے آپ کو روکنا, فرمایا میرے ساتھیوں کو کچھ نہ کہنا. دوسری حدیث, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من سب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ والملائکہ والناس اجمعین, فرمایا جس انسان نے میرے صحابہ کرام کو برا بلا کہا, میرے ساتھیوں کو برا بلا کہا, فرمایا فعلیہ لعنت اللہ, فرمایا اس پر اللہ کی لعنت ہے, والملائکہ, فرمایا اس پر فرشتوں کی لعنت ہے, فرمایا والناس اجمعین, اس پر تمام انسانوں کی لعنت ہے جو میرے صحابہ کرام کو برا بلا کہتا ہے. تیسری حدیث, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے نبوت کے لیے میرا انتخاب کیا اور میرے لیے میرے ساتھیوں یعنی صحابہ کرام کا میرے لیے انتخاب کیا, اور فرمایا کہ میرے لیے میرے کچھ ساتھیوں کو صحابہ کرام کو اللہ تعالیٰ نے میرے لیے وزیر بنایا, اور کچھ صحابہ کرام کو اللہ تعالیٰ نے میرے لیے مددگار بنایا, اور کچھ صحابہ کرام کو اللہ تعالیٰ نے میرے لیے سسر بنایا, اور کچھ صحابہ کرام کو اللہ تعالیٰ نے میرا داماد بنایا. آگے کہاں, اے کائنات کے لوگوں سن لو, جس بھی انسان نے ان میرے ساتھیوں کو برا بلا کہا, ان ساتھیوں کو برا بلا کہا, فرمایا اس پر اللہ کی لعنت ہے, اس پر فرشتوں کی لعنت ہے, اس پر تمام انسانوں کی لعنت ہے. آگے فرمایا کہ کل قیامت کے دن یہ انسان میدان محشر میں آئے گا, فرمایا انسان, اس انسان نے اگر دنیا میں کوئی نیکی کی ہوگی تو اللہ اس نیکی کو تباہ و برباد کر دے گا, اللہ اس انسان کی نیکی کو ضائع کر دے گا جس نے میرے ساتھیوں کو برا بلا کہا, جس نے میرے ساتھیوں کو سب و ستم کا نشانہ بنایا, اللہ اس کے کسی بھی عمل کو قبول نہیں کرے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں بھی صحابہ کرام کا اپنے سامنے دفاع کیا. صحیح مسلم کی حدیث سے ہے, ایک صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت آسان تھا, جب وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہنساتا تھا. صحیح مسلم کی حدیث, معصوم الخطا جو ذات ہے, جو ہستیاں ہیں, وہ انبیاء علیہ السلام کی ہیں. اس صحابی سے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہنساتا تھا اسے غلطی ہو گئی, اس نے ایک دن جو ہے وہ شراب پی لی. اب شراب کی حد ہے, کوڑے مارے جائیں گے.
جب اس کو سزا دی جا رہی تھی تو کسی صحابی نے اس کو برا بلا کہا. جیسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ الفاظ سنے کہ میرا صحابی ہے اسے غلطی ہوتی ہے اور دوسرا ساتھی اسے برا بلا کہہ رہا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا اور فوراً روک دیا کہ اے میرے ساتھیو اس کو برا بلا نہ کہو, یہ میرا ساتھی, یہ میرا صحابی, وہ صحابی ہے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا ہوں, میرا یہ ساتھی مجھ سے اور اللہ سے محبت کرتا ہے. تم انہیں برا بلا کہتے ہیں, جو میرا یہ ساتھی مجھ سے اور اللہ سے سچی محبت کرتا ہے اسے برا بلا نہ کہو, انسان ہے غلطی ہو جاتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کا دفاع کیا ہے. آج بھی کوئی صحابہ کرام کی طرف انگلی اٹھائے گا ہم صحابہ کرام کا دفاع کریں گے, ابو بکر صدیق کی طرف کوئی انگلی اٹھائے گا اللہ اکبر ہم ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دفاع کریں گے. کون صدیق؟ اللہ اکبر, سیرت تو پڑھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے, ایک ہی رات کے اندر بیت اللہ سے مسجد اقصی جو فلسطین میں ہے وہاں گئے, وہاں سے ساتوں آسمانوں پر گئے. ایک ہی رات میں وہ معراج کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے. ابھی یہ پورا واقعہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی نے نہیں بتایا, ملاقات نہیں. اے ابو جہل اور دیگر یہ منافقین, یہ مشرکین مکہ یہ بات سن کر, یہ واقعہ سن کر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آتے. اے ابو بکر بتائیے, اگر کوئی انسان کہے کہ میں ایک رات کے اندر بیت اللہ سے مسجد اقصا گیا, وہاں سے ساتوں آسمان سیر ہو کر کے واپس ایک ہی رات واپس بیت اللہ آ گیا, آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ ہو سکتا ہے؟ یہ ہو سکتا ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب دیتے ہیں, یہ ممکن ہی نہیں, یہ ہو ہی نہیں سکتا. ان مشرکین نے کہا کہ اگر یہی بات آپ کا ساتھی کہے, یہی بات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہے, تو پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا بات کہی ہے؟ اللہ اکبر, کہا اگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی ہے تو میں ابو بکر صدیق کا یہ ایمان ہے, یہ بات سچی ہے, یہ بات جھوٹی نہیں ہو سکتی. اللہ اکبر, کہا کہ اگر اور کوئی بات کرے تو میں نہیں مانتا, اگر یہی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی ہے تو میرا ایمان ہے. ابو بکر صدیق کہتا ہے کہ یہ بات سچی, یہ صدیق. اور آج یہ زندگی کے یہ ملحد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ظالم کہے, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غاصب کہے. اللہ کون ابو بکر؟ ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جنت کے دروازے ہیں, کسی دروازے کا نام جو ہے باب الصدقہ ہے, اس دروازے سے صدقہ کرنے والے داخل ہوں گے. ایک جنت کے دروازے کا نام الصلاۃ ہے, جسے نمازی داخل ہوں گے. ایک دروازے کا نام جو ہے باب الریان ہے, جسے روزے دار داخل ہوں گے. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے, کوئی ایسا انسان ہے جو جنت کے تمام دروازوں سے داخل ہو, جنت کا ہر دروازہ اسے بلائے کہ میرے سے داخل, ایسا کوئی انسان ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے ابو بکر انت منہم, تو وہ شخص ہے جسے جنت کے آٹھ دروازے بلائے گئے, اے ابو بکر اسے داخل. اللہ, اے ابو بکر اور آج کے ملحد صدیق, اس صدیق کو برا بلا کہے. تو میرے عزیز ساتھیوں, صحابہ کرام کو برا بلا کہا جائے, صحابہ کرام کو سب و شتم کا نشانہ بنایا جائے,
اور ہم خاموش رہیں، ہم صحابہ کرام کا دفاع نہ کریں، تو یقین جانیے ہماری ایمانی حیرت جو ہے وہ مر چکی ہے۔ ہم کہتے ہیں چھوڑ دو، کیوں برا بلا کہتے ہو انہیں؟ یہ فرقہ واریت تم پھیلاتے ہو۔ یقین جانیے جو بندہ یہ باتیں کرتا ہے وہ قرآن سے واقف نہیں، وہ پیارے پیغمبر کی سیرت طیبہ سے واقف نہیں ہے۔ قرآن میں اللہ نے صحابہ کا دفاع کیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کا دفاع کیا ہے، جو سلف صالحین گزرے ہیں، محدثین گزرے ہیں، انہوں نے صحابہ کرام کا دفاع کیا ہے، اور آج ہم کیوں خاموش ہیں؟ صحابہ کرام کا دفاع کرنا ہمارا عین ایمان ہے، ہم اپنا ایمان سمجھتے ہیں۔ جو صحابہ کرام کو برا بلا کہتے ہیں، ہمارے نزدیک یہ زندیق ہیں، یہ ملحد ہیں، ان کے زندیق اور ملحد ہونے میں کوئی شک نہیں ہے۔ آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم قرآن مجید کا مطالعہ کریں، صحابہ کرام کی سیرت طیبہ کا مطالعہ کریں، اور جہاں پر کوئی ایسی بات آئے صحابہ کرام کے خلاف تو ہم ضرور صحابہ کرام کا دفاع کریں۔ یہ ہمارا عین ایمان ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق دے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔